अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्त अहबाब को मुल्क के अंदर मुल्क के बाहर। आज एक बार फिर मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से इस शो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा तशवीशनाक और मुकद्दर होता चला जा रहा है। एक तरफ इमरान खान ने इल्ज़ामात लगाए हैं आसिफ अली ज़रदारी पे उनके कत्ल की साजिश में मुलविस होने के। दूसरी तरफ पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत हाल मुसलसल ख़राब हो रही है। अब IMF के वफ़द का इंतज़ार हो रहा है। डॉलर ओपन मार्केट में 27 जनवरी को तकरीबन 269 रुपये तक ट्रेड हुआ है, यानी एक फ्री फ़्लाइट मिल गई है डॉलर को। ये एक बुनियादी शर्त थी IMF के साथ पाकिस्तान के मुज़ाकरात शुरू होने से पहले, जो नवा रिव्यू होना है इस महीने के आखिर में। तो एक बुनियादी शर्त थी। इसके साथ एक और शर्त यह है कि आप दरामदात पे आपने पाबंदियाँ लगा रखी हैं, वो पाबंदियाँ ख़त्म करें और सरकारी अखराजात में कमी करें। सरकारी अखराजात में कमी के तो कोई आसार नज़र नहीं आते हैं, लेकिन हालात मुसलसल कशीदा तर होते जा रहे हैं। जैसे इमरान खान के बकौल अब उनके ख़िलाफ़ घेरा तंग किया जा रहा है और उन्होंने इस हवाले से फवाद चौधरी के साथ होने वाले सलूक का भी हवाला दिया। फवाद चौधरी को आज 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पे भेज दिया गया है अडियाला जेल में, और उनके वकील डॉक्टर बाबर आवान और सरकारी वकील के दरमियान अदालत में तल्ख़ कलामी भी हुई, क्योंकि डॉक्टर बाबर आवान ने इस अमर की निशानदही की कि फवाद चौधरी के ख़िलाफ़ आर्टिकल 124A यानी बगावत का मुकदमा नहीं दर्ज किया जा सकता है। और बड़े एक अचंभे की बात थी कि लाहौर हाई कोर्ट में और फिर इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में इस मौजू पे जजों ने कोई रिलीफ नहीं दिया, बल्कि फवाद चौधरी को 14 दिन के लिए अब अडियाला जेल भेज दिया है, जिसके बाद वो अपनी ज़मानत के लिए शायद दरख्वास्त दे सकेंगे। और इस मौके पे डॉक्टर बाबर आवान ने यह भी कहा कि अजीब कवानीन है कि सरकारी अफसरान आवाम से वसूल किए गए टैक्सों पे पलते हैं और आवाम की उनको परवाह नहीं है। दूसरी तरफ इमरान खान ने एक बार फिर इस अमर का अदा किया कि रूल ऑफ़ लॉ के लिए, यानी कानून की हुक्मरानी के लिए, इंसाफ के लिए उनकी जद्दोजहद जारी रहेगी, और ये कि आवाम उनके साथ खड़े रहें। तो ये मंजिल दूर नहीं है, क्योंकि अगर आवाम ने खामोशी इख्तियार कर ली तो फिर इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी कभी कायम नहीं हो सकेगी। आपने देखा होगा कि इसी हवाले से फ़ारूक हबीब जो PTI के दूसरे अहम रहनुमा हैं, उनके ख़िलाफ़ भी FIR दर्ज हुई कार्य सरकार में मुदाखलत के इल्ज़ाम में, जब उन्होंने कोशिश की उन गाड़ियों को रोकने की जिनमें फवाद चौधरी को लाहौर से इस्लामाबाद लाया जा रहा था। और ये वो वक्त था जब लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया इंस्पेक्टर जनरल पुलिस को कि फवाद चौधरी को अदालत में पेश किया जाए, लेकिन ज़ाहिर है वो उनको अदालत में पेश नहीं करना चाह रहे थे, हर मुमकिन तरीके से इस्लामाबाद पहुंचाना चाह रहे थे। लिहाजा एक इंतहाई बड़े पैमाने पे अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी, हुक्म उदूली हुई। अब बड़े लोगों ने कहा कि फ़ारूक हबीब ने कार्य सरकार में मुदाखलत की कोशिश की, लेकिन और ये कि बैरूनी ममालिक में, ख़ास और मगरबी ममालिक में अगर कोई ऐसा करता तो उस रहनुमा को फ़ौरी तौर पे जेल भेज दिया जाता। लेकिन मेरी उन साहिबान के लिए ये भी अर्ज़ है कि अगर मगरबी ममालिक में महज इलेक्शन कमीशन को मुंशी कह देने से भी कोई आपके ख़िलाफ़ बगावत का मुकदमा दर्ज नहीं करता, बल्कि जिस सेक्शन के तहत फवाद चौधरी के ख़िलाफ़ मुकदमा बनाया गया, यानी आर्टिकल 124A, वो बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया और कई अफ्रीकी ममालिक समेत कई मुल्कों में बिल्कुल सिरे से ख़त्म हो चुका है। ये 150 साल पुराना कानून है। 1922 में भारत के रहनुमा महात्मा गांधी ने इस कानून को कहा था कि ये इंडियन पीनल कोड का शहज़ादा है, शख्सी आज़ादियाँ सल्ब करने के लिए, कुचलने के लिए। और अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम आज भी ग़ुलाम हैं, क्योंकि ये ग़ुलामों को सिरनगू रखने के लिए अंग्रेज़ी बरतानवी दौरे हुकूमत में ये कानून इंट्रोड्यूस किया गया था। आज तक हम इस कानून को भुगत रहे हैं।
تقریباً ہر حکومت نے اپنے مخالفین کے خلاف آرٹیکل 124A کے تحت مقدمات بنائے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ ایک جمہوری معاشرہ ہے یا پھر ہم سامراجی جو دور ہے اس کی یاد ہم نے اپنے گلے سے لگا رکھی ہے۔ آرٹیکل 124A یہ غداری، یعنی بات بات پہ آپ اپنے رہنما پہ غداری کا مقدمہ بنا لیں، دہشت گردی کا الزام لگا لیں، توہین عدالت کا الزام لگا لیں، اور پھر آپ کہیں کہ یہ ایک جمہوری معاشرہ ہے، اور یہ براہ راست آرٹیکل 19A سے متصادم ہے، آئین کے آرٹیکل 19، جس میں آپ کو اظہار رائے کی آزادی ہے۔ اور یہ انتہائی اچنبے کی بات تھی کہ کس طرح فواد چودھری کو راتوں رات بلا کسی باقاعدہ قانونی کارروائی کے الزام لگا کے FIR درج کر کے اور ان کو ان کے گھر سے رات کے اندھیرے میں اٹھایا گیا۔ دوسری طرف پاکستان کے معاشی حالات مسلسل دیگرگوں ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ جیسے ہم نے پہلے کہا کہ ڈالر 27 جنوری کو اوپن مارکیٹ میں 269 تک ٹریڈ ہوا، اور اب اگر IMF کے ساتھ ہمارا معاہدہ طے پا گیا اور درآمدات کے اوپر سے ہم نے پاکستان کی حکومت نے پابندی ہٹا دی، تو ظاہر ہے اس میں مزید اضافہ، روپے کی قیمت میں مزید کمی ہو سکتی ہے، اور گزشتہ 10 برسوں میں پاکستان کے روپے کے ساتھ ایسا نہیں ہوا تھا۔ اور آج اسحاق ڈار صاحب نے بڑی دلچسپ انداز میں کہا کہ پاکستان اس وقت گزشتہ 5 سال کی نالائکیوں کی سزا بھگت رہا ہے، حالانکہ وہ یہ کہنا بھول گئے، نظر انداز کر گئے کہ پاکستان اس وقت دراصل سیاسی تبدیلی جو کہ مارچ اپریل میں ہوئی گزشتہ سال، اس سیاسی تبدیلی کی قیمت ادا کر رہا ہے۔ اور اس سیاسی تبدیلی کا آغاز سابق فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ اور شہباز شریف کے درمیان ایک مبینہ ڈیل تھی نومبر 2021 میں، جس میں دونوں کے درمیان یہ طے پا گیا تھا کہ حکومت اب تبدیل ہونی ہے اور شہباز شریف نے آ کے اقتدار سنبھالنا ہے۔ اور یہ اسکرپٹ اس وقت سے بننا شروع ہوا تھا، جس کا نتیجہ پھر مارچ میں عدم اعتماد کی تحریک اور پھر 9 اپریل کو نئی حکومت کے قیام کی صورت میں برآمد ہوا، اور اس اسکرپٹ پہ ابھی بھی اسی شد و مت کے ساتھ عمل ہو رہا ہے، جس کا بنیادی مقصد ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ PTI کو دیوار کے ساتھ لگایا جائے، مسلسل مقدمات، قانونی جو کارروائیاں ہیں ان عدالتوں کی پیشیوں کے ذریعے اس کو خاموش کرایا جائے۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس انداز میں پاکستان کے عوام کی آواز کو دبایا جا سکے گا؟ یعنی اگر آئین کے مطابق انتخابات ہونے ہیں تو وہ انتخابات کروا دیے جائیں، ضروری نہیں ہے کہ تمام انتخابات ایک ہی وقت میں ہوں۔ لیکن اس وقت ایک اور بیانیہ یہ بھی دیا جا رہا ہے جو کہ ایک اور تشویشناک امر ہے کہ چند ملکوں نے کھلم کھلا کہہ دیا کہ ہمیں عمران خان کی حکومت میں واپسی قبول نہیں ہے۔ اب سوال یہ کہ کیا غیر ملکی حکومتیں اس طرح کھلم کھلا پبلکلی اور فارملی باضابطہ طور پہ کہہ سکتے ہیں؟ وہ ملک جو جہاں پہ خود جمہوری عمل کے ذریعے انتہائی ناپسندیدہ لوگ بھی برسر اقتدار آ جاتے ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ کے لیے ناپسندیدہ لوگ، وہ پھر پاکستان پہ کس طرح اپنی شرائط مسلط کر سکتے ہیں؟ یا پھر وہ الگ بات ہے کہ پاکستان میں خودداری اور عزت نفس جو ہے اس کا کال ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے جتنے بھی رہنما ہیں، تمام رہنما، وہ صرف وہ ڈکٹیشن قبول کرنے پہ اس وقت آمادہ معلوم ہوتے ہیں جو باہر سے آ رہی ہے۔ ویسے مجھے خود اس بات پہ یقین نہیں ہے، کیونکہ آپ کی کو ڈکٹیشن صرف اسی وقت ملتی ہے جب آپ کے اپنی عزت نفس آپ کھو چکی ہو، جب آپ کو اپنی عزت کا خود خیال نہ ہو۔ کیونکہ اگر عمران خان بھلے انتخابی عمل کے ذریعے کوئی بھی آ جائے حکومت میں، اس سے کسی غیر ملک کی طاقت کو کیا سروکار ہو سکتا ہے؟ وہ ملکوں کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں، ملکوں کے ساتھ ان کے مفادات وابستہ ہوتے ہیں، اور اگر باہمی بات چیت کے ذریعے تعلقات تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں تو اس میں ان کو کیا پرابلم ہو سکتا ہے؟ اور یو ٹرن اگر کہا جائے تو خود آپ کو یاد ہوگا سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان کے حوالے سے کافی بد زبانی کی تھی 2019 کے شروع میں، اور بعد میں انہوں نے خود ہی دسمبر میں سابق وزیر اعظم عمران خان کو ایک خط لکھ کے ان سے درخواست کی تھی کہ افغان طالبان کے ساتھ بات چیت میں ہماری مدد کریں۔ تو دوستو، مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان ہو یا شہباز شریف ہو، پاکستان کے حالات اس وقت تبدیل ہوں گے جب یہاں پہ قانون کا بول بالا ہوگا، قانون کی حکمرانی ہوگی،
اور ہمارے حکمران عزت نفس برقرار رکھتے ہوئے دوسرے ملکوں کے ساتھ ڈیل کریں گے۔